دوستی سے متعلق آج کی یہ خوبصورت ویڈیو ہمارے پیارے ویورز شیخ فہیم، سویرہ ارشد، ریحان شکور، شیخ نجم الدین، حسن کھوکھر، کاشی خان اور ذاکر خان کی بھرپور فرمائش پہ بنائی گئی ہے۔ دوست وہ ہے جو دوست کا ہاتھ اس کی پریشانی اور تنگی میں پکڑتا ہے، کھلے عام دشمنی کر لو، دکھاوے کی دوستی نہ کرو۔ دوستی کا بھرم صرف وہ لوگ رکھ سکتے ہیں جن کے وجود میں سمندر جتنا دل ہو۔ صرف دو لوگ مقدر والے ہوتے ہیں، ایک وہ جنہیں وفادار دوست ملتا ہے اور دوسرا وہ جن کے ساتھ ماں کی دعائیں ہوتی ہیں۔ جو ذرا سی بات پر دوست نہ رہے، سمجھ لینا وہ کبھی دوست تھا ہی نہیں۔ دوست وہ بناؤ جس کی جیب خالی ہو مگر اس کا ضمیر محفوظ ہو۔ مخلص دوست کے اندر اتنا پیار چھپا ہوتا ہے جیسے چھوٹے سے بیج کے اندر پورا درخت چھپا ہوتا ہے۔ دوست کے ساتھ اس نمک کی طرح رہو جو کھانے میں دکھائی نہیں دیتا، لیکن اگر نہ ہو تو اس کی کمی بہت محسوس ہوتی ہے۔ برے دوستوں سے بچو، ایسا نہ ہو کہ وہ تمہارا تعارف بن جائیں۔ ہمیشہ سچے لوگوں سے دوستی رکھو کیونکہ وہ اچھے دنوں میں سرمایہ اور برے دنوں میں محافظ ہوتے ہیں۔ زندگی ہمیں بہت خوبصورت دوست دیتی ہے، لیکن اچھے دوست ہمیں خوبصورت زندگی دیتے ہیں۔ دوست کو ترقی کرتے دیکھو تو فخر سے کہو، یہ میرا دوست ہے۔ اور دوست کو جب مصیبت میں دیکھو تو سینہ تان کر کہو کہ میں اس کا دوست ہوں۔ تمہارا بہترین دوست وہ ہے جو تمہیں غلط بات پر راضی کرے۔ جب کوئی دوست تم کو اپنے راز بتائے تو یہی سمجھ لینا کہ وہ تمہیں اپنی عزت امانت دیتا ہے، اس میں خیانت نہ کرنا۔ دوست وہ ہے جو دوستی کا حق دوست کی غیر موجودگی میں ادا کرے اور غیروں کی محفل میں اس کی عزت کی حفاظت کرے۔ دوست کی غلطی ریت پر لکھو تاکہ پانی اسے مٹا دے، اور دوست کے احساس پتھر پر لکھو تاکہ کوئی اسے مٹا نہ سکے۔ کیا فرق ہے دوستی اور محبت میں؟ رہتے تو دونوں دل ہی میں ہیں، لیکن فرق بس اتنا ہے، برسوں بعد ملنے پر محبت نظر چرا لیتی ہے اور دوست سینے سے لگا لیتا ہے۔ ایک سال میں 50 دوست بنانا بڑی بات نہیں، مگر 50 سال تک ایک ہی دوست سے دوستی نبھانا بہت بڑی بات ہے۔ دوست بے شک ایک ہو، مگر ایسا ہو جو الفاظ سے زیادہ خاموشی سمجھے۔ دوستی ایک ایسا پھول ہے جسے چاہے کانٹوں میں رکھو یا دھوپ میں، وہ اپنی خوشبو اور خوبصورتی کبھی نہیں چھوڑتا۔ جہاں عزت، سچائی اور خلوص نظر آئے وہاں دوستی کا ہاتھ بڑھاؤ، ورنہ تمہاری تنہائی تمہاری بہترین ساتھی ہے۔ اگر کسی دوست کی یاد شدت اختیار کرے اور تم کبھی اسے بھلا نہ پاؤ تو یہ تمہارا کمال نہیں، کمال اس کا ہے
کیونکہ دوستی اور خلوص میں کوئی ملاوٹ نہیں۔ دوست ہو یا پرندہ، دونوں کو آزاد چھوڑ دو۔ لوٹ آیا تو تمہارا، نہ لوٹ کے آیا تو تمہارا کبھی تھا ہی نہیں۔ بدگمانی کو اپنے اوپر کبھی بھی غالب مت آنے دیں، کیونکہ اس صورت میں ہمیں دنیا میں کوئی دوست اور ہمدرد نہیں ملے گا۔ اچھا دوست چاہے جتنی بار اٹھے، اسے ہر بار منا لینا چاہیے، کیونکہ تسبیح کے دانے جتنی بار بکھریں چن لیے جاتے ہیں۔ خدا نے اگر دوستی کا رشتہ نہ بنایا ہوتا تو انسان کبھی یقین نہ کرتا کہ اجنبی لوگ اپنوں سے بھی پیارے ہو سکتے ہیں۔ اگر اس ویڈیو نے آپ کے دل پر اثر کیا ہے تو اسے لائک ضرور کریں اور اسے دوسروں کے ساتھ سوشل میڈیا نیٹ ورکس پر شیئر بھی کریں۔ شان سے جئیں اور اپنوں کا مان رکھیں۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔